बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक दफ़ा फिर ये खाकसार तारिक अमीन तीसरी आंख ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातब है। आज का वीलॉग जो है वो डॉलर के ऊपर होगा। इसहाक डार साहब वापस आ चुके हैं। इससे पहले जब डार साहब पिछली दफ़ा वज़ीर ख़ज़ाना थे तो हमारे दोस्त जो है, ख़ासकर अंदरून शहर, मेरा भी अंदरून शहर से तल्लुक़ है, तो हम बैठ के वहाँ के मुस्कुराते होते थे और डार साहब को हम इसहाक डार की बजाय इसहाक डॉलर का नाम देते थे। मैंने अपने पिछली एक पोस्ट में, कोई आज से 2-3 महीने पहले एक पोस्ट लगाई थी, जब डॉलर जो आसमान की बुलंदियों पर जा रहा था, तो मैंने कहा था कि जी आज डॉलर से बात हुई है। वो कहता मैं तो तब नीचे आऊँगा जब इसहाक डॉलर पाकिस्तान में वापस आएगा। तो नाज़रीन, इसहाक डार साहब वापस आ चुके हैं। आपने देखा कि तकरीबन 2 रोज़ में, पिछले 2 रोज़ से डॉलर जो है तकरीबन 10.5 रुपये नीचे आया है। आज की भी खबर ये है कि कोई 3-3.5 रुपये फिर ये नीचे आया है। इस सबक में आपसे बात करना चाहूँगा सबसे पहले कि ये डॉलर की गेम जो है ये किस तरह हुई। दुनिया की आप जब मार्केट को स्टडी करते हैं तो आपको पता चलता है कि करेंसी की जो फ्लक्चुएशन है वो पॉइंट्स के हिसाब से होती है। 0.2 सेंट, 0.3 सेंट, कभी ऊपर बढ़ जाता है, कभी नीचे आ जाता है। इसी तरह डॉलर के साथ इसी तरह जो है वो ये यूरो के साथ होता है। लेकिन ये हमारी बदनसीबी कहें कि ये हमारा पाकिस्तान है कि जिसके साथ एक रोज़ में 10-10 रुपये का जो है डॉलर वो ऊपर नीचे गया। आप डीपली से स्टडी करें तो ये पता चलता है कि ये फिर जो है मार्केट फ्लक्चुएशन नहीं है, ये सट्टा है। सट्टा कैसे खेला जाता है, अब मैं अपने इसी वीलॉग में आज इस पे भी पर्दा उठाऊंगा कि ये किस तरह गेम जो है ये चली है। लेकिन इससे पहले मैं आपको माजी में थोड़ा सा लिए चलता हूँ। सबसे पहले मैं आपको लिए चलता हूँ 1998 में। ये 1998 की बात है जब एटमी धमाके हुए थे। तो उस वक़्त रात को, इसमें कोई दो आरा नहीं है, अब हर चीज़ सामने मौजूद है कि पता था कि हुकूमत जो है फ़ॉरेन करेंसी अकाउंट को फ्रीज़ कर रही है और उसमें हुकूमत का भी हाथ था आपने बताने वालों को। और उस रात एक बैंक जो कि बड़ा मशहूर बैंक था, उसने उसी रात जो है लाखों करोड़ों डॉलर जो है वो जो है बैरून मुल्क जो है वो शिफ्ट की है, जिसमें लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी हुआ। जो इस गेम में मौजूद थे वो उनकी तादाद ज़्यादा नहीं थी, बहुत कम थे और वो सारे हुकूमती ज़ोमा थे उस वक़्त के। बल्कि मैं मज़ीद, क्योंकि मैं कभी डर के बात नहीं करता, मेरा किसी के साथ कोई मफाद नहीं है, मैं आप सीधी बात करता हूँ कि उसमें नून लीग के जो गवर्नमेंट थी उस वक़्त की वो शामिल थे, इसके बड़े बड़े, उन्होंने करेंसी जो है वो फ्लाई आउट में मदद की, ये ब्रेक करके कि सुबह जो है फॉरेन करेंसी अकाउंट जो है फ्रीज़ कर दिए जाएंगे, और उसमें एक बैंक ने हिस्सा लिया था। फिर आपने देखा कि डॉलर जो है एकदम जो है उस दिन जो है डॉलर वो 72-74 रुपीज़ पे कुछ इस तरह बढ़ के गया था। तो फिर पैनिक हुई गवर्नमेंट, और वहाँ पे उस वक़्त के एक मरहूम आज इस दुनिया में नहीं रहे, वो उस वक़्त डायरेक्टर ऑफ फेयर थे, वो मिले हुकूमत के साथ बैठे, फिर इन्होंने बात की कि किस तरह डॉलर को कंट्रोल किया जाए। तो आज मैं नाज़रीन आपके इंटरेस्ट के लिए आपको वो बातें भी बता दूं कि उन्होंने एक बात की कि तमाम एयरपोर्ट पे उन्होंने कहा कि जी FIA को अलर्ट करते हैं, क्योंकि उस वक्त वो डायरेक्टर जो थे इकोनॉमिक अफेयर्स थे इसमें FIA में, वो साहब जो है उन्होंने मनी डीलर्स को बुलवाया, मनी एक्सचेंजर्स को, और उनके साथ उन्होंने बड़ी तफसीलन बात की कि जनाब आप ये जो डॉलर है इसको नीचे ले जाएं, वरना सुबह डॉलर जो है वो क्या, एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है चमक और पान काट। चमक जो है वो दुबई का जो डॉलर वगैरह जो रियाल होता है उसके लिए इस्तेमाल होती है, सऊदी अरब और दूसरी करेंसियों के लिए जो चीज़ इस्तेमाल होती है उसे वो पान काट कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि वो भी मैं जो है उसकी मूवमेंट नहीं होने दूंगा। तो जब उन्होंने ये किया तो देखने वालों ने देखा कि वो फिर डार साहब जो है किस तरह वो इसको डॉलर को नीचे लेके आए, और गालबन मैं अगर झूठ ना बोलूँ तो थोड़ी सी याद जो है वो इतना काम नहीं कर रही, मेरा ख्याल है कुछ 60 रुपये पे वो डॉलर जो है वापस आया था। और उस वक़्त के डायरेक्टर साहब का कहना था कि सर अगर आप 2-3 दिन और दें तो ये डॉलर जो है मैं 58-56 रुपीज़ पे ले आऊँगा। तो ये डॉलर जो है इसको लाना जो है, ये हुकूमत अगर कंट्रोल करना चाहे तो उसको
بڑی آسانی سے کر سکتی ہے۔ اب میں آپ کو لے کے آتا ہوں کہ یہ جو اس وقت عمران خان کے جانے کے بعد جو اڑان ہوئی ڈالر کی وہ کیسے ہوئی۔ یہ انٹر بینک ریٹ کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے فورن یہ منی ایکسچینجر جو ہیں وہ ریٹ نہیں نکالتے، وہ انتظار کرتے ہیں انٹر بینک کا کہ بینکس جو ہیں، اور انٹر بینک ریٹ کون کرتا ہے؟ یہ آپ کا اسٹیٹ بینک کرتا ہے۔ آپ لوگ دیکھ لیں کہ پچھلے 3 مہینے اسٹیٹ بینک کا گورنر جو ہے وہی مقرر نہ ہوا جب باقر رضا فارغ ہوا۔ تو سب سے پہلے اس گیم میں ڈالر میں یہ، اور اس کے بعد کمرشل بینک شامل ہوئے، کیوں کہ اسٹیٹ بینک دوسرے بینکوں کے ساتھ مل کے جو انٹر بینک ریٹ نکالتا ہے اس کے اوپر پھر جو ہے منی ایکسچینجر جو ہیں وہ جو ہے اپنا گیم کھیلتے ہیں۔ تو جب انٹر بینک ریٹ ہی جو ہے 3 4 5 روپے کی چھلانگ لگا رہا تھا تو اس میں تو پھر یہ چیزیں ہونی تھیں، اور جیسے ہی وہ بڑھے اس کے ساتھ کیا ہوا کہ کمرشل بینکس نے جب انہیں پتہ چلا کہ یہ گیم ہو، بلکہ ان کا پلان تھا، انہوں نے سب نے کمرشل بینکس نے مل کے تو وہ ڈالر مارکیٹ سے اٹھایا اور ڈالر کی اس طرح شارٹیج ہوئی اور ڈالر کا ریٹ جو بڑھا۔ آپ دوست اب آپ پوچھیں گے کہ اس میں حکومت نے کوئی کنٹرول نہیں کیا، تو جب گھر کا بیٹی جو ہے، کہتے ہیں گھر کا بیٹی لنکا ٹائے، جب گھر کا ہی وہ بندہ جو ہے وہ اس میں شامل ہو تو پھر کیسے کنٹرول ہونا تھا؟ تو کراچی کا جو آپ نے بٹھایا تھا، لوگ تو اس کو بہت بڑا اکانومسٹ کہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس مافیا کا ان 3 مہینوں میں ہیڈ تھا، اور اس کے متعلق میں اپنی پوسٹوں پہ بار بار لگاتا رہا کہ یہ ٹڈا جو ہے یہ ساری فصل تباہ کر دے گا۔ تو آپ نے دیکھا کہ ڈالر جو ہے وہ غالباً جو ہے وہ 160 روپے سے جو ہے وہ پھر 200 اور 40-42 کی حدوں کو چھوتا گیا۔ تو اس میں جو صاحب رخصت ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ قابل ہوتے، اگر اور ان کی منشا نہ ہوتی اس میں، تو شاید یہ ڈالر جو ہے اتنا نہ بڑھتا۔ میں اپنے اس وی لاگ کی وساطت سے جناب اسحاق ڈار سے آج یہ استدعا کروں گا کہ ڈار صاحب اگر آپ واقعی سنسیئر ہیں تو آپ پلیز ان 3 مہینوں کا جو ہے وہ پوری جو ہے انکوائری کروائیں، انویسٹیگیشن کروائیں، اور اگر آپ کا ہی کوئی حکومتی نمائندہ اس میں شامل تھا تو اس کو قرار واقعی سزا دلوائیں، اور یہ جو عذاب ہے اس سے قوم کو نجات دلائیں۔ مجھے امید قوی ہے کہ ڈار صاحب یہ گیم کھیل چکے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ کس طرح ڈالر کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ تو جیسے انہوں نے کہا کہ انہوں نے دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا ہے، انہوں نے آتے ہی کہا کہ سب سے پہلے میں کمرشل بینکس والوں کا جو ہے وہ اجلاس بلا رہا ہوں۔ تو جب کیونکہ وہ تو گیم سمجھتے ہیں اس چیز کی، تو وہ اس پہ انشاءاللہ تعالی مجھے لگ رہا ہے کہ وہ کریں گے، اور اگر انہوں نے تھوڑا سا اس پہ کام کیا تو میرا ایک ذاتی تجربہ ہے کہ مشاہدہ بھی ہے، اور ایک تیسری میری جو آنکھ دیکھتی ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ ڈالر جو ہے +-200 کے پہ کھیلے گا۔ ویسے تو میاں نواز شریف صاحب کی جو خواہش ہے وہ تو ڈار صاحب کو 180-190 کا ٹارگٹ انہوں نے دے کے بھیجا ہے کہ ڈار صاحب مزہ تب ہے کہ آپ 180-190 پہ کریں۔ تو جو ڈار صاحب نے انہیں کہا ہے کہ میں جناب کوشش کروں گا کہ 200 تک جو ہے میں اس کو اوپر نیچے جو ہے وہ کروں۔ اب دوست میرے سے سوال کریں گے کہ جناب یہ اندر کی خبر جو ہے یہ جو آپ دے رہے ہیں میاں صاحب کی اور ڈار صاحب کی، تو یہ کیسے دے رہے ہیں؟ تو میں عرض کرتا چلوں کہ جن دنوں یہ باتیں ہو رہی تھی یہ 1A1 فیلڈ پہ ہوتے تھے، تو ان سے کوئی تھوڑے سے 3-4 اپارٹمنٹ چھوڑ کے تو وہاں پہ جو ہے ہمارے چڑے موکلات بیٹھے ہوتے ہیں، جنہوں نے پھر یہ ہمیں خبر دی جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ تو جب بھی تیسری آنکھ کے پلیٹ فارم سے میں بات کروں تو یقین جانیے گا اس میں کوئی ہوا میں گرا نہیں لگاؤں گا، میرے پاس ثبوت ہوں گے۔ اور یہ ڈار صاحب کی بھی یہ جو ڈالر کی گیم میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ پچھلے 3 ماہ کی میری فیس بک پہ جو ہے میری ٹائم لائن پہ دیکھ لیں، میں نے کس طرح کی پوسٹ کی ہیں، جگہ جگہ پہ بتایا، اور ایک جگہ تو میں نے اس ٹڈے کا نام بھی دے دیا تھا جو کہ میں اب آپ کو نہیں بتا رہا۔ تو کہتے ہیں ٹڈا فصل تو تباہ کر جاتا ہے لیکن اس کا بھی سر کچلا جاتا ہے، اور یہ میں اسحاق ڈار صاحب سے اور میاں نواز شریف سے جو ہے امید کروں گا کہ وہ اس ٹڈے کا ضرور سر کچلیں گے جس نے یہ 3-4 مہینے میں پاکستان کی تباہی کی ہے۔ اور یہ بھی ایک مافیا ہے، یہ بھی ایک مافیا ہے، اور پاکستان میں اس وقت پراپرٹی مافیا ہے، اس پہ بھی انشاءاللہ تعالی بات ہوگی، جیسے شوگر کارٹیل ہے، شوگر مافیا ہے، سیمنٹ مافیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی جیسے جیسے آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے میں نے اس یوٹیوب چینل پہ
اور میرا حوصلہ افزائی کریں گے، اسی طرح میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے یہ باتیں شیئر کرتا رہوں گا. فی الحال فی امان اللہ.